بسم اللہ الرحمن الرحیم اواں سبنی کے مجھے آواز بدھن میں اچے پیو اواں کے آواز بدھن میں اچے پیو بسم اللہ الرحمن الرحیم اج ایوں حالا میں بیٹھا پر آؤں چاہیندس اج آؤں اردو میں خطاب کیا جو آؤں چاہیندس حالا جو میسج سدے پاکستان میں ونے حالا جو میسج اسلام آباد میں ونے اسلام آباد کے غیور پاکستانین کے اسی بدھائن تا چاہیوں تا سانجے دل جی ترجمانی چھائے سب سے پہلے آج آپ لوگ اس گرمی میں یہاں پر آئے ہیں اور اتنا جوش اور اتنا ولولہ نظر آ رہا ہے مجھے یہ میرے دل کو اس نے دوبالا کر دیا ہے میری خوشی کو اس نے دوبالا کر دیا ہے آپ کے اس پیار سے یقیناً یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ پاکستان سے محبت کرتے ہیں اور آپ پاکستان کی آزادی سے محبت کرتے ہیں اور آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں مجھے سننے کے لیے یہاں آپ لوگ سب آ گئے ہیں میرے دوستو آج جو میں بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ میرے نزدیک بہت اہم بات ہے جو میں چاہ رہا تھا کہ اپنے ساتھیوں کے درمیان اپنے مٹیاری حالہ اور سید آباد کے عوام کے درمیان سروری جماعت کی موجودگی میں وہ بات کروں وہ میں اپنے اوپر ایک فرض سمجھتا ہوں کہ میں جہاں پر سروری جماعت کے حقوق ادا کرتا ہوں اور مجھے اللہ پاک توفیق دے گا کہ میں زیادہ وہ حقوق ادا کروں جہاں میں پیپلز پارٹی کی سیٹ پہ آ کے خدمت کرنا چاہ رہا ہوں تو وہاں پر میرا ایک مذہبی فریضہ بھی ہے ایک دینی فریضہ بھی بنتا ہے ابھی جو پہلے میں بات کروں گا وہ صرف اور صرف مخدوم جمیل زمان کی حیثیت میں کروں گا اس میں پیپلز پارٹی کا کچھ نہیں ہے یہ صرف میری بات ہے سروری جماعت کی بات ہے اور مٹیاری ضلع کے غیور عوام کی بات ہے آپ کو پتا ہے کہ پاکستان جب سے بنا ہے جب سے وجود میں آیا ہے تو دشمنوں کی نظر میں پاکستان کھٹکتا رہتا ہے اور ہمارے دشمن چاروں طرف سے ہم پر وار کرتے ہیں اور ہمیں نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کے لیے قربانیاں دی پاکستانیوں کے لیے اشعار لکھے پاکستان کے لیے گیت لکھے اور پاکستان کے لیے ہر قربانی کے لیے ہم تیار تھے تیار ہیں اور تیار رہیں گے لیکن میں یہ بات اپنی جماعت پہ واضح کرنا چاہ رہا ہوں سروری جماعت پہ ابھی مجھے گل تھوڑی بدھو مجھے گل یہ ہے میری بات یہ ہے کہ دیکھیں آج ہم ٹی وی پہ روزانہ آج کل یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی آرمی روزانہ اپنے شہدا کو لے کے آتی ہے اور دفن کرتی ہے میرے خیال میں کوئی ایک مہینے سے یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے جوان پاکستان کے دشمنوں سے لڑتے ہوئے شہید ہوتے ہیں اور ہماری آرمی ان کو لے کے دفن کرتی ہے پھر دوبارہ دشمنوں سے لڑنے کے لیے چلی جاتی ہے تو میں جنرل عاصم منیر اور پاکستان کی افواج کو خراج تحسین اور خراج عقیدت پیش کرتا ہوں اور مجھے اس بات پہ بھی حیرت ہے کہ پاکستان کی آرمی جو ہمارے بچاؤ کے لیے ہمارے دفاع کے لیے پاکستان کی سرحدوں کی بقا کے لیے اتنی گرمی میں سردی میں سرحدوں پہ کھڑی ہوتی ہے اور ہمارے جو حکمران ہیں وہ ایئر کنڈیشنر کے کمروں میں بیٹھ کے یوم آزادی مناتے ہیں
ये एक बड़ा तजाद है हमारी आर्मी से मोहब्बत में और पाकिस्तान की मोहब्बत में। इसलिए मेरी पहली बात यह है कि चाहे हम किसी पार्टी में भी हों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में हो या ए बी सी डी जो भी पार्टी हो, अबाई बुधण तॾहिं जो भी पार्टी हो, तो उसमें आपको पता है कि हुक्मरान जो 10-20 सालों में जो मुंतखब होके आए हैं, तो उनके लिए मशहूर होता है कि वो एजेंसियों के थ्रू, एजेंसी के पांव पकड़ के वो वजीर अजम बनते हैं और सदर बनते हैं, और जब वो उतरते हैं तो उनको इतना बुरा भला कहते हैं, एजेंसियों को इतना गंदा करते हैं, उनको इतनी तोहीन करते हैं कि मैं समझता हूँ कि ये तो एहसान फरामोश लोग हैं। एक तरफ कहते हैं कि हम एजेंसी के थ्रू आए हैं, और जब उतर जाते हैं तो एजेंसी उनकी दुश्मन बन जाती है। ये क्या बात है? या तो आप में वो अवामी मकबूलियत नहीं है कि आप अपने वोट लेकर आओ, या आप में वो कुव्वत नहीं है कि पाकिस्तान को अकेले हुकूमत में बैठो। तो आज पार्टी भले किसी भी तरफ हो, पार्टी या सियासतदान किसी भी तरफ हो, हमें, मुझे, आपको, ज़िले मटेरी के अवाम को अपनी आर्मी का साथ देना है, अपने आर्मी के साथ रहना है और अपनी आर्मी का बाजू बन के हमें रहना है, और ये हमारा फर्ज बनता है।